بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اندونیشین کی خبروں کے ساتھ میں ہوں سائمہ سعید. پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کی صدر سید قائم علی شاہ نے کہا ہے کہ حکومت کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے پی ایچ ڈی کی ڈگری رکھنے والے نوجوان چپراسی کی نوکری ملنے سے بھی محروم ہیں. نوشہر افسوس سے دو ٹیلی ویژن کے نمائندے غلام مصطفیٰ کے مطابق ان خیالات کا اظہار انہوں نے بھرن ہاؤس نوشہر افسوس سے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کیا. انہوں نے کہا کہ 18 اکتوبر کو پارٹی کی قائد بینظیر بھٹو کا استقبال ایک تاریخی استقبال ہوگا. اگر اس دوران بینظیر بھٹو کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی تو حکومت اس کے نتائج خود دیکھے گی.